السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام, پہلی بار آپ کے دیار میں حاضری کا شرف ملا. آئیے نعت نبی سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں. درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا وحبیبنا ونبینا مولانا محمد بارک وسلم. کہ آ گئے دیا ہے. آ گئے ہیں فرشتوں کے جھرمٹ, دیکھیے میں نے کیا لکھ دیا ہے. آج کاغذ قلم چومتے ہیں, میں نے صلی علی لکھ دیا ہے. آ گئے ہیں فرشتوں کے جھرمٹ, میں دیکھیے میں نے کیا لکھ دیا ہے. ہمارا نبی جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے, وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی, رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی, سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی. آ گیا جو آغوش میں آمنہ کا دلارا ہمارا نبی, آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے, آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے, آب کوثر ہمارا نبی. آ گئے ہیں فرشتوں کے جھرمٹ, دیکھیے میں نے کیا لکھ دیا ہے, دیکھیے میں نے کیا لکھ دیا ہے. آج کاغذ قلم چومتے ہیں, میں نے صلی علی لکھ دیا ہے, میں نے صلی علی لکھ دیا ہے. آئیے ایک مطلع ایک شعر نعت پاک کا جو ہے آپ کی محبت بری سماعتوں کے حوالے. کیوں نہیں پہ پڑھیے درود کثرت سے, کیوں نہیں پہ پڑھیے ان پہ پڑھیے درود کثرت
سیرت سے کہ ان پہ پڑھیے درود کا سیرت سے ہے یقین خواب میں آقا کی زیارت ہوگی زندگی تم گزارو سنت پر میرا ایمان ہے کہ محشر میں شفاعت ہوگی زندگی تم گزارو سنت پر میرا ایمان ہے کہ محشر میں شفاعت ہوگی کہ سب نبی حشر میں کھڑے ہوں گے اور محبوب خدا سجدے میں پڑے ہوں گے سب سے پہلے سب سے پہلے جو بخشی جائے گی میرے سرکار